पीपल्स पार्टी के अरकान पंजाब असेंबली आज सूबाई बजट के दौरान असेंबली में अलामती तौर पर ही हाजिर रहे। गुज़िश्ता रोज कौमी असेंबली के बजट इजलास में भी पीपल्स पार्टी हुकूमत से फासले पर नजर आई। इसहाक डार तारिक फजल चौधरी के मुज़ाकरात के बावजूद पीपल्स पार्टी की बजट इजलास में हाजिरी बराए नाम ही रही। इजलास में पीपल्स पार्टी के सिर्फ 4 अराकीन ने ही शिरकत की। बिलावल भुट्टो जरदारी भी इजलास में शरीक नहीं हुए। आज पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा दौर भी हुआ। मुस्लिम लीग नून की जानिब से नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, स्पीकर सरदार अय्याज सादिक और राना सनाउल्लाह मौजूद रहे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के यूसुफ रजा गिलानी, नवीद कमर और शेरी रहमान मुज़ाकरात में शामिल हुए। मुज़ाकरात चेयरमैन सेनेट के चेंबर में हुए। नून लीग के पास कौमी असेंबली में 108 तो पीपल्स पार्टी के पास 68 नशस्तें हैं। MQM की 21, काफ लीग की 5, IPP की 4 और दूसरे इत्तेहादियों की नशस्तों के बावजूद नून लीग की मौजूदा हुकूमत का इन्हिसार पीपल्स पार्टी पर है। ऐसे में सवाल है कि शहबाज हुकूमत को वजारतें लिए बगैर सपोर्ट करने वाली पीपल्स पार्टी का नून लीग से असल इशू है क्या? चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी के मुताबिक पीपल्स पार्टी ये चाहती है कि हुकूमत ने जिन निकात पर तहरीरी तौर पर इत्तफाक किया उन पर अमल दरामद किया जाए। पंजाब में पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी लीडर अली हैदर गिलानी के मुताबिक पंजाब बजट की तैयारी में पीपल्स पार्टी से मुशावरत नहीं की गई। इन हालात में बजट की हिमायत नहीं कर सकते। जबकि ज़राए के मुताबिक पीपल्स पार्टी को असल मसाइल पंजाब में ही दरपेश हैं। पीपल्स पार्टी को पंजाब के इंतजामी उमूर में नज़रअंदाज किया जा रहा है। ख़ास तौर पर इंतजामी अफसरान की तकर्रियों, तबादलों और तरक्याती मंसूबों में भी पीपल्स पार्टी को नज़रअंदाज किया जा रहा है। हालिया बजट के कई निकात पर भी पीपल्स पार्टी को बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात हैं, लेकिन कुछ देर पहले की खबर के मुताबिक कुछ अहम मामलात पर पेशरफ्त होने की भी इत्तलात है। ऐसे में सवाल जन्म लेता है कि विफाक में अपनी सियासी ज़रूरियात के लिए नून लीग ने पीपल्स पार्टी को काफ़ी हद तक अकोमोडेट किया। अहम आइनी ओहदों पर पीपल्स पार्टी रहनुमाओं का इंतखाब इसकी बड़ी मिसाल है। ऐसे में नून लीग पंजाब में पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने में कामयाब हो पाएगी या फिर पीपल्स पार्टी हुकूमत को टफ टाइम देने का फैसला कर चुकी है? इसी पर गुफ्तगू करेंगे। पैनल में हमारे साथ हैं ज़ैगम खान, शहजाद चौधरी, इफ्तिखार अहमद और हम्माद गजनवी साहब भी आज हमारे प्रोग्राम का हिस्सा हैं। पैनल के लिए सवाल: कौमी असेंबली और पंजाब असेंबली बजट इजलास, पीपल्स पार्टी की अलामती हाजिरी, नाराज़गी की असल वजूहात क्या हैं? इफ्तिखार साहब, कल कौमी असेंबली, आज पंजाब असेंबली, पीपल्स पार्टी का रवैया और तर्ज अमल दोनों दिन एक जैसा दिखा है। क्या वजह है कि मानने को तैयार नहीं? इत्तेहादी हैं, साथ है, पहला बजट है, अभी तो 2 महीने गुजरे हैं। सबसे पहले तो मैं हम्माद गजनवी साहब को इस महफिल में खुश आमदीद कहता हूँ। और फिर अब आपका सवाल, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने कार्ड्स बहुत खूबसूरत अंदाज में खेल रही है। जब कौमी इंतखाब हुआ, नताइज सामने आए, तो ना पीपल्स पार्टी इस पोजीशन में थी, ना पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इस पोजीशन में थी, ना वो जो सुन्नी इत्तेहाद वाले इस पोजीशन में थे कि गवर्नमेंट फॉर्म कर सकते। तो वो जो क्राइसिस था वो बहुत गहरा क्राइसिस हो सकता था। उस क्राइसिस को अवॉइड करने के लिए पहला जो ऑफ़र की वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने की उस जमात को जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल बाद में बनी कि आप पीपल्स पार्टी के साथ मिल के गवर्नमेंट को फॉर्म कर लें। पीपल्स पार्टी पीछे हट गई क्योंकि पीपल्स पार्टी को ये एहसास था कि इत्तेहादी उनके नून लीग वाले ही हो सकते हैं जो PDM में भी काफ़ी अरसा उनके साथ रहे। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या सियासत नज़रियात पे हो रही है? तो मेरा जवाब है कि सियासत नज़रियात पर नहीं हो रही है, सियासत गिव एंड टेक पे हो रही है। आपका सवाल कि उन्होंने वफाक में तो बहुत कुछ हासिल कर लिया, वो पंजाब में क्या हासिल करना चाहते हैं? सर, एक सवाल है आपसे। आपने कहा सियासत नज़रियात पर नहीं, गिव एंड टेक पर हो रही है। हाँ, क्या जमहूरियत में यही गिव एंड टेक होता है? जी बिल्कुल। दुनिया में जितने भी अपना इस किस्म के इत्तेहादी हुकूमतें बनती हैं वो कम से कम जो नुकात होते हैं उनकी बुनियाद पे बनते हैं, जिसको हम गिव एंड टेक ही कहते हैं। कुछ मामलात पे कंप्रोमाइज़ कर जाते हैं क्योंकि मामलात को आगे ले जाना होता है, और मखलूत हुकूमतें इसी नोयत की बनती हैं। और यूरोप की अगर मखलूत हुकूमतों की स्टडी करें तो वो बहुत हैरान कुन आपको जवाब मिलेगा। आपने मुझे रोक दिया, ये बड़ी प्रॉब्लम है। हमने हमेशा आपसे कहा है कि आप हमें टोका ना करें। हम उम्र के उस हिस्से में हैं जहाँ पे हम भूल जाते हैं कि हम क्या बात कर रहे थे। आपने कहा कि पंजाब में क्या मिलेगा? पंजाब में हुकूमत यही रहेगी जो है, लेकिन वो जो बात कर रहे हैं वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए, अगर SP उनके काम नहीं करता,
اگر آئی جی ان کو وہ عزت اور احترام نہیں دیتا, اگر چیف سیکرٹری ان کو عزت و احترام نہیں دیتا تو دوسرے منتخب ایم پی اے کو دے رہا ہے, یہ واقعی ایک سنجیدہ معاملہ ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ منتخب لوگ ہیں, لوگوں نے ان کو ووٹ دیا ہے, اور ان علاقے کے مسائل ہیں, جس طرح پاکستان مسلم لیگ نون نے اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے کمیٹیوں کی فارمیشن کی ہے, کہ وہ ترقیاتی کمیٹیاں جو بنائی ہیں جو فنڈ کو استعمال کرنے کے لیے آئیڈینٹیفائی کریں گے اسکیموں کو, یہ پیپلز پارٹی کا گل ہے کہ ان کو شامل نہیں کیا گیا, اور یہ جرمن گل ہے, یہ ان کو کرنا پڑے گا اور قریب آنا پڑے گا. پیپلز پارٹی امپورٹنٹ رول ادا کر سکتی ہے, کیونکہ جو دوسری اپوزیشن پارٹی ہے وہ سوائے شور اور شرابہ کرنے کے مجھے نہیں نظر آتا وہ کسی معاملے میں بھی سنجیدہ ہے, یا وہ کچھ سنجیدگی کے ساتھ پاکستان مسلم لیگ کی حکومت کے جو پالیسیز ہیں ان کو تنقید کا نشانہ بنا سکتی ہے. پیپلز پارٹی کی سنجیدگی. شہزاد چودھری صاحب, قومی اسمبلی میں بجٹ پیش کرنے کے لیے پیپلز پارٹی کی لازمی حمایت, اب اس کی منظوری کے لیے بھی وہ درکار ہے, ورنہ حکومت کے لیے مسئلہ ہو سکتا ہے. کیا پیپلز پارٹی سنجیدہ نہیں, ہر حال میں نون لیگ کو اس کے تحفظات دور کرنا ہوں گے, یا وہ کسی انتہا تک بھی جا سکتے ہیں؟ دیکھیے, اگر تو اصول کی بات ہوتی, اصول کی بنیاد پہ پیپلز پارٹی حصہ نہ لیتی, موجود نہ ہوتی, تو پھر تو ایک بھی آدمی کو نہیں آنا چاہیے تھا. اصول تو اتنے پختہ ہوتے ہیں, تو اگر ایک بھی آ گیا اور یہاں پہ تو 3 4 4 آئے, تو اس کا مطلب ہے اصول نہیں تھے, اصول کی بنیاد پہ نہیں ہے, یہ پھر مفادات کی بنیاد پہ ہے. اور اگر مفادات کی بنیاد پہ ہے تو پھر اس کو ابن الوقتی کہتے ہیں, اس کو موقع پرستی کہتے ہیں. تو ابن الوقتی اور موقع پرستی کی وجوہات کیا ہیں؟ اب اس کی مختلف آگے چلتے دیکھتے ہیں ہم. سیاسی انٹرسٹ بھی ہو سکتا ہے, سیاست بھی ہو سکتی ہے. سیاست دیکھیے, پیپلز پارٹی نے شروع سے ہی طاقت کے اندر شراکت داری تو کی ہے, لیکن ذمہ داری کوئی بھی نہیں اٹھانے کی اس نے مجبوری نہیں سمجھی, اپنی ذمہ داری میں حصہ نہیں ڈالا. تو ایک حکومت جو کہ مشکلات میں حکومت کر رہی ہے, اس کے لیے ایک ایسا ساتھی جو طاقت میں تو حصہ دار بنتا ہے لیکن ذمہ داری نہیں اٹھاتا, اس کے اوپر پھر سوالات اس کے دماغ میں اٹھنا شروع ہو جاتے ہیں کہ ان کو کس حد تک شامل کیا جا سکتا ہے اپنی چیزوں کے اندر. دوسری بات, مفادات کی جب بات کی جاتی ہے, معاشی مفادات بھی ہو سکتے ہیں. مثال کے طور پر کراچی یا سندھ کے لیے کچھ ایسے پروجیکٹس تھے جو کہ پیپلز پارٹی سمجھتی تھی کہ ان کو دیے جانے چاہیے, ان کا پیسہ ان کو دیا جانا چاہیے, اور شاید حکومت نے اپنے بجٹ کے اندر یا ان کا اناؤنسمنٹ کی تو اپنے طور پہ کر دی, یعنی فیڈرل رسپانسبلٹی کے طور پہ, یا یہ کہ اتنے پیسے نہیں دیے جتنے دیے جانے چاہیے تھے. یاد رکھیں, ہمارے ہاں جب پروجیکٹ کے پیسے ملتے ہیں, ہمارے کسی بھی پروجیکٹ کے اندر, یہ ضروری نہیں کہ سندھ میں, کسی بھی جگہ پہ, تو اب عموماً طور پہ یہ کہا جاتا ہے کہ کم از کم یعنی 30% تک پیسہ جو ہوتا ہے اس میں سے ادھر ادھر ہو جاتا ہے, کھایا جاتا ہے, ضائع کیا جاتا ہے, اس کے مختلف اس کو طریقے سے صرف کیا جاتا ہے, اور باقی صرف 70%, اگر خوش قسمتی ہو تو 70% آپ کا اس پروجیکٹ پہ لگتا ہے, باقی کھایا جاتا ہے پیسہ. تو اس لیے ان کے اندر جب آپ دیکھتے ہو کہ ایک بجٹ کے اندر 2900 ارب کا یا 2095 ارب کے ڈیولپمنٹ بجٹ دیا گیا صوبوں کو 2095, اس کے علاوہ جو کہ آپ نے ان کو NFC کے تھرو دینا تھا, تو پھر اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اتنا پیسہ آپ اپنے صوبوں کو دے رہے ہو کہ لو اس سے ڈیولپمنٹ کرو, ڈیولپمنٹ سے جتنا فیصد بھی نکلتا ہے وہ نکالا جائے. صحیح. دوسری بات, ہماری سیاست, جس طریقے سے افتخار صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ ملک اور قوم کی مشکل کو دیکھنا پڑتا ہے. یہاں پر اپوزیشن یہ سمجھتی ہے کہ جس دن بجٹ پیش ہو رہا ہوتا ہے اس دن اتنا شور مچایا جائے کہ کسی کو کوئی بجٹ کی سمجھ نہ آئے. اس لیے حکومتیں بجٹ کم دیتی ہیں اور وہ بھی شور کے جواب میں شور کے انداز میں ایک تقریر کر کے چلی جاتی ہیں. نہ اس کو سننے والے سمجھ پاتے ہیں, نہ اور وہ اپوزیشن تو سمجھنے کے موڈ میں نہیں ہوتی. دوسری بات, پاکستان پیپلز پارٹی کی ذمہ داری کیا تھی ایسے مشکل وقت میں؟ کہتے ہیں اگلے 2 سے 3 سال ہمارے بہت مشکل گزریں گے معاشی طور پر. گزرے ہیں اور آئندہ بھی. تو پیپلز پارٹی کی ذمہ داری کیا تھی؟ اپنی جتنی بھی انٹلیکٹ ہے, اکنامک انٹلیکٹ ہے, وہ لے کے شامل ہوتی اور گائیڈ کرتی اور مددگار بنتی. اچھا, پھر دوسری بات, یہ پروپوزلز ہیں. جب بجٹ کی تقریر کی جاتی ہے, یہ بجٹ پاس نہیں ہو رہا ہوتا, یہ بجٹ پروپوزلز ہیں, یہ تجاویز ہیں. ان تجاویز پہ اب بحث ہونی ہے اسمبلیوں کے اندر. بالکل درست. تو آپ اس بحث میں حصہ لیجئے, پڑھ کے, سمجھ کے, اور گائیڈ کیجئے اس حکومت کو کہ کس طور پر بہتر. IMF کے ہم نیچے پھنسے بیٹھے ہیں, ایسی مشکل حالات کے اندر ہمیں کس طریقے سے اس بجٹ کو بنانا چاہیے کہ کچھ پیداوار بھی ہو, کچھ چیزیں جو ادھار ہے, قرض ہے, اس کو واپس بھی کیا جائے, کچھ تھوڑی بہت ترقی کا شکل بھی سامنے آئے. تو یہ معاملات ہیں
لیکن اگر اس کو ہمارا ٹوٹل کمبائنڈ پولیٹیکل انٹلیکٹ اس لیول پہ نہیں لے جا پاتا تو پھر ہم کس کی طرف دیکھیں؟ پھر یہی ہے کہ زیغم صاحب اور افتخار صاحب کو لے جائیں, ان کو ذمہ داری دیں اور ان کو بولیں کہ یہ بیٹھ کے پھر حکومت کریں, کیونکہ یہ لوگ تو مل کے کام کرنے کے قابل ہے نہیں, یا کرنا نہیں چاہتے ہے نہیں اور کرنا نہیں چاہتے. ویسے دونوں کا ہی کمبینیشن بہت خطرناک ہے عوام کے لیے. زیغم صاحب ایک تو یہ جو میرا اور زیغم کا نہیں آپ کہہ رہی ہے نہیں اور خطرناک ہے, خدا کا خوف ہے بابا, یہ کیا کہہ رہی ہو, یہ کیا کہہ دیا آپ نے؟ اچھا آپ تیار بھی ہو گئے, مجھے لگتا ہے آپ حصہ بھی اٹھا چکے ہیں وہاں سے, اتنی فوری طور پہ آپ نے مطلب سمجھیں پارلیمنٹ کے اندر الیکشن لڑنا پڑتا ہے.